चल रहा है, दूसरी तरफ बीवाईसी का जो है नॉन पार्लियामेंट्री जो है वो एक मूवमेंट चल रही है। तो इस मसले का हल आप कैसे देखते हैं? मुझे पहले ये जो पंजाब के अहले इल्म हैं, दानिश्वर हैं, साफ़ी हैं, मुझे ये पहले बता दें कि 1943 से कबल हिंदुस्तान का ताज बरतानिया के साथ मसला क्या था। ताज बरतानिया ने बहुत कम फ़ौजी चावरियों के ज़रिए से, ताकत के ज़रिए से, जो उस वक्त मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, उसको एक अपनी नौ आबादी बना दिया था। ईस्ट इंडिया कंपनी के ज़रिए से उनके वसाइल पे कब्ज़ा था उनका। हर गली में, हर कूचे में उनके लोग और उनके फोर्सेस तैनात होते थे। बोलने की आज़ादी नहीं थी, लिखने की आज़ादी नहीं थी, पढ़ने की आज़ादी नहीं थी, तरक्की करने की आज़ादी नहीं थी। असम्बलियाँ जो है यरगमाल थी, जमहूरी तर्ज हुकूमत नहीं था। बिल्कुल एग्जैक्टली बलूचिस्तान का मसला 1947 से कबल जो हिंदुस्तान और ताज बरतानिया का था, इस वक्त बलूचिस्तान का मसला पाकिस्तान के साथ बिल्कुल उसी नौयत से। अगर इन्होंने अभी हमारी तारीख़ पढ़ने में उनको दुश्वारी पेश आ रही है 70 साल की, हमारे मसाइल पर अगर वो चश्मपोशी का इज़हार कर रहे हैं, जिसका मैंने बड़े मुफक्किराना अंदाज में, मुदल्लिल अंदाज में, बहुत मंतक के साथ, दलील के साथ सेनेट में, कौमी असम्बली में सरदार अख्तर मेंगल साहब ने, मैंने, हमारे तमाम साथियों ने उठाए हैं। हमने किताबें लिखी हैं, हमने मज़ामीन लिखे हैं। ये अलग बात है कि उन्होंने अपनी आंखें बंद कर दी हैं, कान बंद कर दिए हमारे मसले को समझने में। वो जानबूझ के हर दफ़ा यही सवाल करते हैं बलूचिस्तान का मसला क्या है। जब एक नौ आबादियाती तर्ज का निज़ाम कायम हो तो उस नौआबादियाती तर्ज के निज़ाम में बगावतें होती हैं, मज़म्मत होता है, सियासत होती है, तकरीर होती है, शायरी होती है, लोग जो हैं सड़कों पर निकल आते हैं। बलूचिस्तान के साथ उनका रवैया वही है। वो जिस दिन बैठें बलूचिस्तान के साथ अपनी नौआबादियाती तर्ज निज़ाम को तब्दील करें, बलूचिस्तान को वफाक का एक बेहतर हिस्सा समझें, बराबरी की बुनियाद पर पाकिस्तान में हकूक़ और इख्तियार दें, तो मेरे ख़्याल में बलूचिस्तान का ये मसला जो है एक दिन में हल हो सकता है। बलूचिस्तान के मसाइल और वसाइल दोनों को कंपेयर किया जाए, क्या बलूचिस्तान के जो वसाइल हैं वो यहाँ के मसाइल को हल करने के लिए काफ़ी है? अगर आपके साथ जो आपके जो हुक्मरान हैं वो बलूचिस्तान के वसाइल को गज़ब करने की नीयत रखते हों, अड़प करने की नीयत रखते हों, लूटने की नीयत रखते हों, तो यकीनन वसाइल जो हैं वो मसला बनते हैं। जिस तरह पाकिस्तान में आजकल अच्छा फ़ोन भी आपके लिए पाकिस्तान में शहरों में सड़कों पे घूमते हुए मसला बन जाता है। हमारा सोना, चांदी, तेल, गैस, वसी और जोग्राफिया, साहिल समंदर, ये उनको वो अड़प करने के, वो हमारे साथ दोस्ताना और बरादराना अंदाज में इनसे मुस्तफ़ीद होने की उनकी पॉलिसी नहीं है। जब आपकी गासिबाना पॉलिसी होगी, अड़प करने की पॉलिसी होगी, लूटमार की पॉलिसी होगी, तो फिर हमारे वसाइल, हमारे लिए तो मसाइल हैं, उनके लिए जो हैं वो एक किस्म का जो है आराम और आसाइश का सबब बन रहे हैं। झगड़ा यही है कि उन्होंने जो रवैया अपनाया है वो काबिजाना है। जिस दिन वो बरादराना पॉलिसी हमारे हवाले से बनाएंगे, बलूचिस्तान का मसला एक दिन में हल होगा। ये बता दीजिएगा सना बलूच साहब, डॉक्टर मालिक बलूच साहब बयान करते हैं कि हम बलूचिस्तान के मसले के हल के करीब पहुंच चुके थे तो हमारी हुकूमत जो है तब्दील कर दी गई। आया इसमें भी कुछ हकीकत हो सकती है या ये सियासी बयानों तक चीज़ें मौजूद हैं? मेरे लिए काबिल एहतराम है, शायद उनको पता होगा। मैंने, देखें, मुझे इसका कोई एग्जैक्टली अंदाज़ा नहीं है। कुछ अशख़ास के साथ शायद उनकी मुलाकातें होंगी, लेकिन बलूचिस्तान का मसला इज्तिमाई है, बलूचिस्तान का मसला सियासी है, बलूचिस्तान का मसला वफाक और एक सूबे के दरमियान वसाइल की, हक़ हाकिमियत की, बलूचिस्तान के मामलात में बलूचिस्तान के अवाम की हक़ मिल्कियत को तस्लीम करने की है। तो जब इस तरह के मसले हल करने हों तो फिर आपको चंद अफरादी मजलिसों से ये मसले हल नहीं होते। इसके लिए आपको बहुत साइंटिफिकली, पॉलिटिकली और इंटरनेशनली जो रिकगनाइज्ड या तस्लीम शुदा जो उसूल हैं उसके मुताबिक आप तनाज़ात को हल करते हैं। उसके लिए कमीशंस बनते हैं, कमेटी बनते हैं, उसमें सालिसीन होते हैं, मेडिएटर्स होते हैं, उसमें फिर आप स्टेक होल्डर्स जो इस पूरे तनाज़े में जो हमारे साथ शामिल हाल हैं वो लोग होते हैं। फिर इन सब के साथ बैठ के आप तनाज़े के हल की तरफ स्टेप बाय स्टेप बढ़ते हैं। तो मुझे वो स्टेप उनके तमाम उस प्रोसेस में, उस हुकूमत में नज़र नहीं आई। तो मैं समझता हूँ कि उनके दानिश में अगर ये मसले के हल के करीब पहुँच गए थे, लेकिन मैं नहीं समझता हूँ कि मसले का हल जो है किसी दो चार अफराद से मुलाकात, मीटिंगों, मजलिसों या उनकी रजामंदी से हो सकता है। ये बलूचिस्तान के अवाम का इज्तिमाई मसला है। इज्तिमाई तौर पर बलूचिस्तान के अवाम इस्लामाबाद की पॉलिसियों से मुतनफ़िर हैं। सर ये बता दीजिएगा, अभी वफाकी वज़रा जिनको ज़मीनी हक़ाइक़ का भी पता नहीं है, बलूचिस्तान के जो लैंडस्केप है उसका भी पता नहीं, वो बयान देते हैं हम बात करें तो किससे करें, बीएनपी से करें भी मसले का हल नहीं है, अगर एनपी से करें भी मसले का हल नहीं है, बीवाईसी भी बात नहीं करना चाहती है, तो वो कहते हैं हम क्या करें, किससे बात करें? उनको बात करने की क्या ज़रूरत है?
بلوچستان کے اندر جو ان کے ارکات ہیں، سکنات ہیں، ان کے اعمال ہیں، ان کا طریقہ واردات ہے، وہ سارا ختم کر دے، بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی۔ آپ بلوچستان کے اندر لوگوں کو لاپتہ کرنا چھوڑ دیں، بلوچستان کے وسائل پر آئے روز من پسند قوانین بنا کر قبضہ کرنا چھوڑ دیں، بلوچستان میں غیر جمہوری، غیر سیاسی، غیر اخلاقی انتخابات اور غیر اس طرح کے نمائندے منتخب کرنا چھوڑ دیں، آپ بلوچستان کے عوام کی تعلیم اور تربیت پر توجہ دیں۔ بلوچستان کو لوٹ مار کے وقت تو آپ آنکھیں بند کرتے ہیں، لیکن بلوچستان کو دیتے وقت آپ آنکھیں کھول کھول کر گنتے ہیں کہ یہاں پر تو صرف 1,20,00,000 ہیں۔ تو جب آپ وہ کہتے ہیں ہم دیتے ہیں، جو آپ کے حکمران ہیں آپ تک نہیں پہنچاتے ہیں۔ یہ بات کا آخری حل کیا ہے کہ حکمرانوں پر جو ایک الزام لگایا جاتا ہے کہ ہم آپ کے جو پارلیمنٹ کے ممبر ہیں وہ اب تک نہیں پہنچاتے؟ دوسرا ایک بات، ایک رٹی رٹائی بات چلتی تھی کہ یہ جو 3 سردار ہیں مخالف ہیں، جو ان کے نشانے پر ہوتے تھے کہ یہ آپ کی ترقی کی رکاوٹ ہے، اب تو وہ سردار بھی نہیں رہے تو پھر ابھی ترقی کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ نہ یہاں بلوچستان میں کوئی حکمران ہے نہ حکمران رہا ہے، حکمرانی ان کے ہیں۔ یہاں پر کچھ لوگوں کو ایک وہ کیا کہتے ہیں کٹ پتلی کی طرح بٹھایا جاتا ہے، ساری پالیسیاں ان کی ہیں، کو تھوڑا بہت بلوچستان کو جو دے بھی دیتے ہیں واپس انہی کٹ پتلی حکمرانوں کے ذریعے اسلام آباد کرپشن کی صورت میں لے جاتے ہیں۔ آپ مجھے جا کے سروے کروائیں بلوچستان کی سڑکوں پر، کسی کو بھی کہیں کہ یہ ان کی منتخب کردہ حکومت ہے، ان کو حکمران ہے، تو آپ اس کا سوال کا جواب مل جائے گا۔ یہ وقت گزر گیا، وہ اس طرح کے جو ہے پالیسیوں سے، اس طرح کے جو ہے طریقہ کار سے، اس طرح کے جھوٹ سے اب بلوچستان کے عوام کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ پاکستان کے پورے پاکستان میں اس نظام حکومت کے خلاف احتجاج ہے، اس سے پہلے کے انتخابات پر احتجاج رہے ہیں، تو یہ ایک تو بات ان کی یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے سوال کیا میرے خیال میں سرداروں کے متعلق۔ بلوچستان میں دیکھیں سردار قابل احترام ہیں، لیکن بلوچستان کی جدوجہد وہ ایک عوامی اجتماعی جدوجہد ہے، اس میں علماء، اس میں غریب، اس میں امیر، اس میں زمیندار، اس میں سردار، اس میں نواب، اس میں قبائلی، لیکن سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب خواتین، بچے، نوجوان تعلیم یافتہ وہ اس سیاسی عمل کا حصہ بن گئے ہیں۔ یہ بلوچستان کی اجتماعی جدوجہد ہے جو 70 سالوں میں ڈیولپ ہوا ہے، جو یہاں نمو پذیر ہوا ہے ارتقاء کے عمل سے۔ تو اب یہ کسی ایک شخص کا، یہ جو آج سے 10 سال پہلے بھی کہتے تھے، میں اس وقت بھی ٹی وی پہ، چینلوں پہ، مختلف جگہوں پہ یہ کہتا تھا کہ یہ بات غلط ہے، آج تو عوام نے خود ثابت کر دیا ہے کہ یہ عوامی جدوجہد ہے، اور جب تک عوام کو مطمئن نہیں کیا جاتا، کسی 2-4 لوگوں کے مطمئن کرنے سے بلوچستان کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ سلام بلوچ صاحب، آخری سوال، آپ نے آخری تقریر میں کہا تھا، سینیٹ کے آخری تقریر میں کہا تھا بلوچستان کا جو نیا نسل پیدا ہو رہا ہے، یہ 2004-05 کی بات ہے غالباً، یہ آپ کے جو توپوں کے گن گرج میں، آپ کی فائرنگوں کے، آپ کے آپریشن کے جو زیر عتاب یہ نسل گرو کر رہی ہے، یہ کوئی اسٹیبل نسل نہیں ہوگی، کیا یہ وہی نسل ہے؟ وہی نسل سے ان کو چیلنج کرنا ہے؟ دیکھیں، غیر معمولی حالات میں جو بھی آپ کی نسل، آپ کی جنریشن، آپ کی عوام یا بچے پرورش پاتے ہیں، وہ پھر وہ غیر معمولی صلاحیت اور غیر معمولی مزاحمت کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ یہ بات اس لیے میں نے کی کہ میں بلوچستان کے کونے کونے میں ہمیشہ ہم سیاسی لوگ رہے ہیں، اور ہم اپنے لوگوں کے باتوں سے، ان کے احساسات سے، جذبات سے، ان کی مایوسی سے اس وقت اندازہ لگا دیا تھا، اور آج وہ آپ کے سامنے ہے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان میں کوئی بھی شخص، کوئی بھی نوجوان وہ جو ہے نارمل نہیں ہے۔ خوف راز ختم ہو گیا ہے، بندوقوں کا خوف ختم ہو گیا ہے، توپوں کا خوف ختم ہو گیا ہے، چیک پوسٹوں کا خوف ختم ہو گیا ہے، فورسز کا لاپتہ کرنے کا، شہید ہونے کا۔ تو یہ تو ایک ایسی جنریشن ہے جو بالکل جنگ میں پلی پڑی ہے، ان کے لیے تو یہ بہت اب معمولی چیزیں ہیں۔ اب حکومت پاکستان کو کوئی بہت بڑی وہ کیا کہتے ہیں کہ غیظ و غضب کا مظاہرہ کرنا شاید پڑ جائے، آپریشن تو بہت نارمل سی چیزیں ہو رہی ہے۔ اب کوئی ایٹمی دھماکہ کر کے بلوچستان کے لوگوں کو ختم کر دیں، یہ میں نہیں کہہ سکتا۔ باقی انہوں نے 70 سال میں ایک کالونی کو زیر کرنے کے لیے ایک قابض قوت جو بھی طریقہ کار اختیار کر سکتا ہے وہ بلوچستان میں ہوا ہے۔ اب بھی میرا ان کو مشورہ ہے، یہ جو نسل ابھی ہم دھرنے میں بیٹھے ہیں، ہمارے پاس بچے اب جو نسل روڈوں پر پل رہی ہے، روڈوں پر بڑے ہو رہے ہیں، ان کی 20 سال سے عید جو ہے لوگ روڈوں پہ گزار رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے، بہت بڑی سطح پہ کر رہے ہیں۔ تو بلوچستان میں میرے خیال میں ایک نسل جو ابھی ہماری تقریریں، سوچ، ہمارے دھرنوں میں جو اپنے والدین کے ساتھ آ رہے ہیں، ابھی 1-2 شارٹس آپ لے کے دیکھ بھی لینا کہ ان بچوں کو
تو ان کی کیا تربیت ہوگی جب ان کے والدین جا کے گھروں میں بات کرتے ہیں امن، سکون، پیار، محبت، تعمیر، ترقی، اسکول، کالجز، صنعتیں، زراعت، اس طرح کی تو باتیں بلوچستان میں نہیں ہوتی. ہمارے بچوں کے کانوں میں جو ہے اذان بھی بلوچستان کی دی جانے لگی ہے. تو آپ اندازہ کریں یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ہے. آج بھی ان کے پاس وقت ہے. مشورہ یہ ہے کہ مطلب بیٹھیں، اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کریں. جو بلوچستان کے حوالے سے غاصب اور جابر پالیسیاں انہوں نے اپنائی ہیں کربلا طرز کی، ان سے جو ہے ان کو ختم کریں. جی ثنا بلوچ صاحب، یہ ثنا بلوچ صاحب تھے جو کہ بلوچستان کے پالیسیز، یہاں حکومت کے جتنے اسٹیبلشمنٹ کے یہاں وفاق کے جو پالیسیز رہے ہیں ان کے حوالے سے ان کا کہنا تھا جب تک پالیسیوں پر نظر ثانی نہیں کی جاتی ہے تو بلوچستان کے مسائل حل نہیں ہو سکتے. یہاں کا جو نسل ہے وہ دور جدید کا جو نسل ہے وہ کوئی اسٹیبل نسل نہیں ہے. انہوں نے توپوں کے گن گرج میں جو آنکھ کھولی ہے وہ ہر حال میں مزاحمت کریں گے. یہاں بلوچستان کے لوگوں سے مل کر اس مسئلے کو حل کیا جا سکتا ہے، ادروائز کسی ایک بندے سے نہیں، بلکہ یہاں کے وسائل کو یہاں کے لوگوں پر استعمال کرنے سے مسائل کا حل نہیں کر سکتے. جی